بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم و مکرم سامعین گرامی، سعودی حکومت کی طرف سے، سعودی وزارت حج اور عمرہ کی طرف سے عازمین عمرہ پر تو پابندی تھی ہی، حج کا فیصلہ زیر بحث تھا۔ الحمدللہ ابھی سعودی حکومت کی طرف سے یہ اعلان جاری کر دیا گیا ہے کہ اس سال حج سن 2020 ادا کیا جائے گا انشاءاللہ۔ الحمدللہ سعودی حکومت، وزارت حج اور عمرہ نے الحمدللہ یہ اجازت دے دی ہے کہ اس سال حج ادا کیا جائے گا، تمام احتیاطی تدابیر کو اختیار کیا جائے گا اور لوکل سطح پہ رہنے والے تمام سعودی شہری اس سال بھی حج کر سکیں گے۔ البتہ بیرون ملک سے، دوسرے ممالک سے غیر ملکی افراد کو حج کے لیے آنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ لوکل سطح پہ رہنے والے تمام سعودی شہری، اسی طرح سعودیہ کے اندر مقیم غیر ملکی افراد حج کریں گے۔ سعودی حکومت نے حج 2020 کا اعلانیہ جاری کر دیا ہے، حج انشاءاللہ ادا کیا جائے گا۔ وبائی مرض کرونا وائرس کی وجہ سے، جس کی سنگینی اور جس کی شدت ہر فرد کو معلوم ہے، تو اس وبائی مرض کے پیش نظر بیرون ممالک سے لوگوں کو آنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ سعودیہ کے لوگ اور سعودیہ میں رہنے والے غیر ملکی افراد حج کریں گے۔ یہ بریکنگ نیوز تھی حج سن 2020 کے متعلق۔ سب کہہ دیجئے الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تعالی اس پھیلتی ہوئی وبا سے، مرض سے پوری انسانیت کو ہر طرح کے نقصان سے بچائے۔ بلا شبہ وہ اللہ ہی ہر چیز پر قادر ہے۔ عافان اللہ۔ والسلام ورحمۃ اللہ۔